بابا يو مالک افتخار کھوکر صاحب رام اسلام آباد چودھری انتاب چھوڑا صاحب رام اسلام آباد میاں آرود صاحب رام جر آباد يو زندہ ہیں برم زندہ ہیں سجاد گوڑ صاحب اپنی خدوسی امان پبلک 1000 روپے اس طرف جائی جی گوڑ صاحب شکریہ کیا بات ہے کینن سٹوڈیو فرام ڈالی اچھی کوریج امار سان لاریٹا خوش آپ بابا اچھا رزلٹ بھائی خرم صاحب مہربانی کیا بات ہے آن لائٹ ڈیکوریشن ڈالی Oh,
جاگ دیو مارکا جیڑے سائیں گئے ہو ہاتھ کھلا کرو او ہیک سوتو ہے فوٹو قدر نظیر بولیں گے او تصویر تے کہڑا شکوائے سانو تارو آئے دھولا ساڑی سانو کروائے دھولا کر مٹھیاں
اندور قدلي اوئي قلب کر کر اندور قدلي اوئي اچھی ٹھکی پہاڑ دی جاندے پردیسیاں کون اے لقد كانت
ਕੋਈ ਦਰਦ ਦਾ ਰੱਬ ਇਮਕਾਨ ਬਣਾ ਚਾ ਓ ਰੁੱਠੀ ਸੰਗਤ ਦੇ ਨਾਲ ਰਸਾਈ